पर्सन आसमा शिराजी साहिबा ने भी ज्वाइन किया है। आसमा साहिबा, किस तरह से देख रही हैं ये फैसला? एक्सपेक्ट भी किया जा रहा था कि शायद उस मुलजिम को सजाए मौत हो सकती है जिसने इससे पहले सहते जुर्म से इनकार भी किया था। कैसे देख रही हैं इस फैसले को? जी, बहुत खुशाइंद ये फैसला है। और देखिए, इससे पहले भी जितने भी इस तरह के मर्डर्स हुए हैं उसमें अगर सख्त सजाएं नहीं सुनाई जाएंगी तो ये इसी तरह के जो कवानीन को तोड़ के और खवातीन को खास करके जो टिक टॉकर बच्चियां हैं उनको इसी तरह से हरासा किया जाता रहेगा। तो मेरा ख्याल है कि एक एविडेंस की बुनियाद के ऊपर जो कि नाकाबिले तरदीद सबूत थे उसकी बुनियाद के ऊपर ये फैसला सुनाया गया है, जो कि बड़ा खुशाइन फैसला है। और सना यूसुफ का कत्ल जो है वो तो नेकेड आइज ने जो देखा और उसको कोई उसके वो नाकाबिले तरदीद था, उसके सबूत मौजूद थे, वो कातिल जो है उसकी फुटेजेस मौजूद थी। और फिर एक तवील अरसे तक ये ज़ेर बहस भी रहा ये मौजू कि कब तक जो है वो घर में इसी तरह से बच्चियों को जाके तो मारा जाएगा, सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर कि वो टिकटॉकर थी और वो जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर अपना इन्फ्लुएंसर के तौर पे काम कर रही थी। तो ये एक खुशाइंद बात है। इस तरह के और भी बहुत सारे केसेस हैं। एक कानून की जो इतलाक है वो इस वजह से होता है या इसलिए होता है कि उसका खौफ लोगों के दिलों में बैठे और आइंदा के लिए ऐसे कोई जो केसेस हैं वो सामने ना आए या इस तरह का कोई वाकया ना देखने को मिले। तो मेरा ख्याल है कि आज ये जो फैसला हुआ है ये बहुत अच्छा फैसला है। इसको बिल्कुल मेरा ख्याल है कि चैलेंज तो किया जाएगा लेकिन इसको अपहोल्ड किया जाएगा इस फैसले को, और इसकी बुनियाद के ऊपर जो है वो आइंदा के लिए भी नज़ीर कायम की जाएगी कि कोई भी शख्स जो है वो किसी की भी खातून हो या हजरत हो या कोई भी हो उसको किसी सूरत भी जो है वो सिर्फ उसके काम की बुनियाद के ऊपर जज ना करे और उसको हरासा ना करे, उसको कत्ल ना करे, उसको निशाना इबरत ना बनाया जाए। उसकी बजाय इन लोगों को निशाना इबरत बनाना चाहिए ताकि आइंदा के लिए सब जो है वो बाज रहे। बिल्कुल आसमा शिराजी साहब, जिस तरह आपने खुद भी कहा कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और बड़ा खुशाइंद है इस तरह का फैसला सामने आना, क्योंकि बहुत सारी हमारी सोसाइटी की ऐसी खवातीन हैं जिनको इंसाफ उस तरह से मिल नहीं पाता है जिस तरह से मिलना चाहिए। ये केस चूँकि हाईलाइट हुआ और फिर इसकी इतनी हाइप बनी, अब इस फैसले का इम्पैक्ट क्या होगा सोसाइटी पर और फिर ख़ास तौर पर जो हमारे यंगस्टर्स हैं उन पर? देखिए, इस पे एक तो ये इस बात से लोगों को जो खौफ है वो कम होगा, खास करके बच्चियों को जो कि सोशल मीडिया के ज़रिए से अब अपनी एक आमदनी का ज़रिया भी उनका है और उसके साथ साथ वो अपने इजहार करती हैं, अपने आप को अपना इजहार जो है वो ठीक है, उस पर बहुत से लोगों को एतराज़ात हो सकते हैं, मगर ये तो नहीं हो सकता कि आप किसी को जान से मार दें या किसी को हरासा करें या किसी के लिए ज़िंदगी को तंग कर दें सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर कि वो खातून या वो बच्ची या कोई भी शख्स जो है वो सोशल मीडिया के जरिए से अपना इजहार कर रहा है या उसको अपनी आमदनी का जरिया बना रहा है बेहतर तरीके से काम करके। तो एक तो लोगों को इससे हौसला अफजाई मिलेगी, खास करके बच्चों को, बच्चियों को जो कि इस वाक़े के बाद बहुत खौफ का शिकार थे। और आपको याद होगा अनम कि ये इस वाक़े ने बहुत सारे लोगों को, बहुत सी बच्चियों को मजबूर कर दिया कि वो टिकटॉक के ऊपर या सोशल मीडिया के ऊपर आके अपना इजहार ना करें। वो खौफ के मारे पहले ही हमारी जो सोसाइटी है उसके अंदर कितनी पाबंदियां हैं और कितने कदगने हैं कि बच्चियां आगे नहीं आ सकती हैं, वो अपनी बात को, अपने तरीका इजहार को छुपाती हैं या वो नहीं कर पाती हैं। तो मेरा ख्याल है कि उनको हौसला अफजाई होगी कि एक इस तरह के कवानीन पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं कि जहाँ पे अदालतें ऐसे जो खूंखार जानवर नुमा इंसान होते हैं जो कि पनपने नहीं देते किसी को, जो अपने इजहार के तरीके के जरिए आगे आना चाहते हैं, उनको रोकना चाहते हैं। तो मेरा ख्याल है ये एक नवीद भी है और एक अच्छी नज़ीर भी है इस सिलसिले में अगर देखा जाए तो। बिल्कुल अच्छी मिसाल भी सेट की है और इंसाफ का जो निज़ाम है, हमारा अदालती निज़ाम है, उस पर भी बहुत सारे लोग जो सवाल उठाते थे उनको ये नज़र आएगा कि किस तरह से यहाँ पर अदालतों में इंसाफ भी होता है। और आसमा साहिबा, जो ख़ास तौर पर जो ख़वातीन हैं उनके लिए कितना इनकरेजिंग हो, उनके जो पेरेंट्स हैं उनके लिए कितना इनकरेजिंग होगा जो किसी न किसी सिचुएशन से गुजर रही हैं और उनकी फैमिली भी ज़ाहिर है फिर साथ में सफ़र कर रही होती है। ये एक केस जो है वो पूरी फैमिली उसमें सफ़र करती है, उनके लिए कितना इनकरेजिंग होगा कि वो आगे आएँ, अपने लिए इंसाफ के लिए आवाज़ उठा सकें। अनम, इस पर्टिकुलर केस के अंदर सना के वालिद ने भी बड़ा हौसला दिखाया और आप देखें कि किसी लम्हे पे वो पीछे नहीं हटे हैं। अब यही चीज़ होनी चाहिए। उनकी बच्ची बेगुनाह थी, मासूम थी और वो किसी को भी तंग नहीं कर रही थी और इसीलिए उन्होंने इसको फॉलो किया।
تو جو پیرنٹس یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے بچے یا بچیاں جو ہیں وہ سوشل میڈیا کو اپنا ذریعہ معاش بھی بنانا چاہتے ہیں اور ذریعہ اظہار بھی، ان کو اپنے بچوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، ان کو قانون کے اوپر اور اس کی گرفت کے اوپر یقین ہونا چاہیے۔ اور میرا خیال ہے آج کا جو فیصلہ ہے اس نے نہ صرف ثنا یوسف کے پیرنٹس کو یہ امید دلائی ہے کہ ان کی بچی جو کہ واپس نہیں آ سکتی، مگر بہت ساری بچیوں کا مستقبل ضرور بچ سکتا ہے۔ اس کی اویئرنیس کی ضرورت ہے، لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے، میڈیا کے ذریعے سے اس کو ہائی لائٹ، اور میڈیا نے بہت اچھا کردار ادا کیا اس پورے کیس کو جس طرح سے فالو کیا ہے۔ صرف یہ نہیں بلکہ اس سے پہلے بھی نور مقدم کیس تھا، اس کو بھی جس طرح سے میڈیا نے فالو کیا تھا۔ کسی بھی جگہ کے اوپر میڈیا نے اپنے اس ایسے جو تمام کیسز ہیں ان کو پیچھے نہیں چھوڑا، اس کو چھوڑا نہیں ہے، اس کو کور کرتے رہے۔ میرا خیال ہے ہمارا کردار اس میں بہت زیادہ اہم ہو جاتا ہے کہ میڈیا کسی بھی سٹیج کے اوپر اس طرح کے کیسز کو جو ہے وہ بھلائے نہ، بلکہ ان کو فالو کرے۔ اسی طرح آپ نے دیکھا ہے کہ جو انمول کا کیس چل رہا ہے کراچی میں، پنکی جو ملزمہ ہے، ابھی تک ان کے اوپر الزام ہے، اس لیے ہم ان کو ملزمہ ہی کہیں گے۔ اس کیس کو بھی میڈیا فالو کر رہا ہے، اس کو کرنا چاہیے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کے کور کرنے کے انداز کے اوپر اعتراض ہو سکتا ہے، لیکن ثنا یوسف کا کیس ہو یا دیگر کیسز ہوں، اس کے اوپر میڈیا نے بہت ہمت دکھائی ہے، اور اس کو اسی طرح سے جب تک ہائی لائٹ کرتے رہیں گے، یہ معاملات معاشرے کے اندر جو کہ اب ایک جڑ پکڑ چکے ہیں، جس میں خاص کر کے خواتین کو تشدد کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ان کو گھریلو تشدد کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو اس کیس کے بعد کم از کم یہ ایک امید ضرور بن گئی ہے کہ جو ماں باپ یہ سمجھتے ہیں کہ قانون کا بول بالا نہیں ہوگا اور وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں، وہ ماں باپ، ان کے بہن بھائی، وہ اس طرح کے کیسز کو فالو کریں، اور یہ ہر کسی کا حق ہے کہ وہ اپنی زندگی کو کس طرح سے گزارنا چاہتا ہے۔ یہ حق آئین دیتا ہے اور یہ قانون حق دیتا ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس حق کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان کے اندر جو ہے وہ لوگوں کو تحفظ کا احساس ملنا چاہیے، اور اس کیس نے کم از کم یہ ضرور مثال دی ہے، یا نور مقدم کیس آپ دیکھ لیں کہ کوئی بھی اگر تشدد کرے گا، کوئی بھی اگر خواتین کو اپنی جاگیر سمجھنے کی کوشش کرے گا، کوئی بھی ان کے جو اظہار کے ذریعے اور ان کو زندگی گزارنے کے طریقے کو چیلنج کر کے اس کے لیے خطرہ بنے گا، اس کے لیے قانون موجود ہیں، اور میرا خیال ہے اس قانون کا ہی استعمال ہونا چاہیے۔ آسما صاحبہ، اس کیس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ یہ اس طرح کے جرائم، اس میں واضح طور پر ایک کمی ہمیں دیکھنے میں ملے گی؟ آپ نے خود ہی نور مقدم کیس کا ذکر بھی کیا، اس طرح کے بہت سارے واقعات سے پاکستان کی تاریخ بھری پڑی ہے، لیکن ایک کے بعد ایک واقعہ سامنے آتا ہے۔ آپ کو بڑی خرابی ایز اے سوسائٹی یہاں پر کیا لگتی ہے کہ اس وجہ سے ہمارے نوجوان، کیونکہ یہ جو لڑکا ہے جس نے یہ قتل کیا ہے، عمر حیات نام کا، وہ بھی ایک ینگ لڑکا ہے، 22 سے 23 سال اس بچے کی عمر ہے، اس سے اس طرح کا جرم سرزد ہو جانا یا اس طرف رجحان جانا کہ اس طرح کے کرمنل ایکٹیویٹیز میں پڑ جانا، آپ کو کہاں پر خرابی نظر آتی ہے؟ دیکھیے، میرا خیال ہے کہ سب سے زیادہ اہم جو سوال ہے وہ گھروں کی تربیت اور جو اسکولز میں یا جو معاشرے کی تربیت ہے وہ بعد میں آتی ہے، لیکن گھروں کی تربیت بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اگر گھر کے اندر یہ انوائرمنٹ ہوگا کہ جس میں عورت کو اس کا حق نہ ملے، اس کی حیثیت، اس کی شناخت نہ ملے، بلکہ اس کو ایک جاگیر کے طور پر، ایک کموڈٹی کے طور پر جو ہے وہ سمجھا جائے، اور اس کو اپنے تسلط کے لیے کہا جائے کہ یہ خواتین جو ہے کمزور یا صنف نازک ہے، لہٰذا ان کے اوپر اپنا اختیار جمایا جائے۔ اول تو وہ صنف نازک ایک یہ ٹرم ہی جو ہے اس کے ہم خلاف ہیں، یہ تبدیل ہونی چاہیے خواتین کے لیے۔ وہ اصل میں صنف آہن ہیں، اور ان کو اگر گھروں سے تربیت ملے گی کہ ان خواتین کو آپ اپنی کموڈٹی کے طور پر، جاگیر کے طور پر استعمال کریں، تو پھر یہی رویہ ہوگا جو کہ اس لڑکے نے کیا جس کی عمر بہت کم تھی۔ یہ احساس معاشرے کے اندر ہر جگہ پہ ہے کہ عورتوں کو آپ اپنا غلام بنا کے رکھیں، ان کی کوئی آزادی نہ ہو، ان کی کوئی رائے نہ ہو، ان کی کوئی حیثیت نہ ہو۔ اور یاد رہے انم کہ ہمارے مذہب نے بھی آزادی دی ہے عورتوں کو، ان کو پسند کی شادی کرنے کی اجازت دی ہے، ان کو اپنی رائے بنانے کی اجازت دی ہے، اور ہمارے پاس ایسی کئی مثالیں موجود ہیں کہ عورتیں کام کر سکتی ہیں، عورتیں باہر نکل سکتی ہیں، عورتیں اپنا اختیار استعمال کر سکتی ہیں، ایک آزاد شخص کے طور پر، ایک آزاد فرد کے طور پر معاشرے کے اپنا کام کر سکتی ہیں۔ تو میرا خیال ہے ہمیں، اگر ہم دینی طور پہ بھی دیکھیں اور ہم سماجی اور معاشرتی طور پر بھی دیکھیں اور قانونی طور پر بھی دیکھیں، تو بچوں کی تربیت جو ہے اس کے اندر اس ایلیمنٹ کو رکھنا چاہیے کہ وہ عورتوں کو جاگیر نہ سمجھیں۔
سمجھیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت ہی اب یہ فرسودہ جو روایات ہیں ان سے جان چھڑانے کے لیے میڈیا کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے, اور جو معاشرے کی مختلف جو کمپوننٹس ہیں وہ جب تک, اور تعلیم ہے خاص کر کے, جب تک تعلیم نہیں ہوگی, جب تک اسی سے تربیت ہوتی ہے, جب تک پڑھی لکھی ماں نہیں ہوگی وہ اپنے بچوں کی تربیت صحیح نہیں کر سکے گی. تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت بڑا جو ایک کریڈٹ ہے یا بہت بڑا جو ایک رسپانسبلٹی ہے جسے کہنا چاہیے, وہ ماؤں کی اور گھروں کی تربیت کے اوپر ہے کہ وہ کس طرح سے اس مردوں کو یہ احساس دلائیں کہ عورتیں کسی کی جاگیر نہیں ہیں بلکہ وہ ایک آزاد انسان ہے جس طرح سے وہ ہے. بالکل صحیح. آسمہ شرائزی صاحبہ, اب کیا ہو سکتا ہے؟ مجرم کے پاس اپیل کا حق بھی وہ محفوظ رکھتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اس کو سزائے موت ہو ہی جائے گی؟ ظاہر ہے فیصلہ تو اب سامنے آ گیا ہے, یا وہ اپیل کی طرف بھی جا سکتا ہے؟ دیکھیے ان کے پاس حق تو ہے اپیل کا, لیکن قوانین کو دیکھنا ہے, اور ایک عدالت دو عدالتیں جب سزا دے دیتی ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کے پاس شواہد موجود ہوتے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ اپیل میں یہ جائیں یا ان کی فیملی جائے, لیکن امید یہی ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ اپہولڈ ہوگا اور اس کے اوپر عمل درآمد بھی ہوگا.